ناظرین میں ہوں آپ کا ہوسٹ ارباب اسم اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں راہ ٹی وی. اس وقت ہم موجود ہیں مولانا اینڈ شنواری ریسٹورانٹ میں جہاں سوابی اور جہانگیر روڈ پہ واقع ہے. یہاں اس ہوٹل کی خاص خصوصیات یہ ہے کہ یہاں پر سکون دہ آرام دہ ماحول ہے. اس کے علاوہ اس ہوٹل میں بٹیر, چکن پلاؤ, کابلی پلاؤ, چکن کڑھائی, مٹن کڑھائی اور اس کے علاوہ چکن بوٹی بھی بنائے جاتے ہیں. اس ہوٹل میں مشہور بٹیر ہے. بٹیر کھانے کے لیے دور دراز سے یہاں لوگ آتے ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ بٹیر ہم اٹک سے منگواتے ہیں, پنجاب سے, اور یہاں پر لے کے آتے اور خود بٹیر کو ذبح کر کے پھر اس کو پکاتے ہیں. اس کے علاوہ ان لوگ کا کہنا ہے کہ دن میں تقریباً 200 سے 300 لوگ یہاں آتے ہیں اور خاص کر بٹیر زیادہ لوگ کھاتے ہیں. بٹیر کے علاوہ کابلی پلاؤ بھی لوگ زیادہ کھاتے ہیں. گوشت کڑھائی جو یہ بندہ بنا رہا ہے, اس کی کیا ریسیپی؟ ابھی لے ہو ہم آپ کو راہ ٹی وی کی اسکرین پہ دکھاتے ہیں کہ یہ بندہ گوشت کڑھائی کس طرح. السلام علیکم رورا. السلام. سنی نام ہمارا تفسیر رحمان شنواری. تفسیر رحمان شنواری سیب دا سنگا جوڑے طریقہ لگا ہوا ہے ریسیپی رومبے سے سچا ہے دا خوربے سے منگا ورو کی جوڑا گورا نرے کھا بے دل ٹماٹر مرچ کے ہوا جو سیوا ادرک والے وا جو کے والے وا جو سیوا مرچ کے والے شنوا جو ہاں بے کہنے والا دا پخش رواب بے ور گدا تو. اس وقت ہم موجود ہے بٹیر جو بناتے ہیں اس آدمی کے ساتھ, اس ہنرمند کے ساتھ. آئے ہم ان سے جاننا چاہتے کہ یہ بٹیر کس طرح بناتے ہیں. السلام علیکم رور. وعلیکم السلام. سری نمدا گلاب شیر نمدا. گلاب شیر دا بٹیر جی جوڑے دی ریسیپی سنگ دا تا سنگ طریقے سے جوڑا ہے ول سو کی چلا لو جی جو ابو کے خم مزے دار دا کما دا صفا کما بیا ول لیمبو ور کم لیمن ول ور کم خم مزے دار اگے ز تو مرچ ول ور کم بیا پہلا باندھو لگو بس صحیح جی. اس کا کہنا ہے کہ پہلے میں اس کو صاف کرتا ہوں, پھر اس پہ لیمو لگاتا ہوں, پھر اس کو کالی مرچ دیتا ہوں, پھر اس کو میں یہاں لے کے ددین علاوہ سے چل کے ددین علاوہ سنگا دا بٹیر بیا پیارا ہی سنگا سورہ وقت پور دی دا 15-20 منٹ کی تیاری کی 15-20 منٹ کی اول پہ نیمبو سپائے کی بیا نیمبو لگے بیا تھوڑا مرچ ہو تو مرچ پہ بیا بیا بس سیخ کے ور کو بکویلا کے دم سیخ کے ور کے. اس کا کہنا ہے کہ پہلے میں اس کو صاف کرتا ہوں, اس کے بعد اس پہ لیمو لگا لیتا ہوں, لیمو کے بعد کالی مرچ جو ہے وہ لگا دو, پھر 10-15 منٹ کے لیے آگ پہ رکھ لیتا ہوں اور یہ بٹیر جو ہے یہ تیار ہو جاتا ہے. اچھا یہ بتاؤ مجھے کہ یہ بٹیر جو آپ لوگ بناتے ہو یہ فریش آتا ہے؟ بالکل فریش آتا ہے, وہ دلتا دغه کې پراتی پنجرا کې هغه ټیم سره لالو اور فریش اور کو بالکل گاچ راضی اگے دے فریش لالو. اس کا کہنا ہے کہ یہاں پر ایک پنجرا بنایا ہوا ہے ہم لوگوں نے اور اس پہ فریش بٹیر ہوتے, جب بھی کوئی کسٹمر آتے کوئی گاہک آتے تو ہم اسی ٹائم بٹیر کو ذبح کر لیتے ہیں اور یہاں پہ بنتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام فیصل ہے. فیصل بھائی یہاں آپ نے بٹیر کھایا, کتنا مزہ آیا؟ مزہ تو بہت آیا لیکن یہاں کی سب سے اچھی جو چیز مجھے جو پسند رہی وہ تھی صفائی, اور ماشاء اللہ بہت اچھا اچھی صفائی ہو رہی ہے جی. تو بٹیر بھی کھایا آپ نے تو مزہ کتنا آیا؟ بٹیر ابھی بھی کھا رہے ہیں, بہت مزہ آ رہا ہے, بہت مزیدار ہے. دوسرا مالک بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, آئے ہم ان سے جاننا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چچا زمان الحجی
دوم را خلق رازی دی اوٹل تا او خاص کر بٹیر خوری اغین علاوہ کابلی پلاو چکن کڑائی مٹن کڑائی چکن بوٹی سو اجدا دی سر جی دل خدا دغلی جی منگا لگا سروس ڈیل انتہائی بدا غسر ورکو گلا صفایا منگا ڈیر جی خیال سات بلا بٹیر چی دی دل دبدی ڈسٹرکٹ کی داس اشتہ دم لگا تدی وجی دی خلق ڈیر جی اترازی او بلا جی منگا کابلی پلاو چکن دین دل منگا خوب کسر اوستلے او هغه دا پخول چې کوم کوي نو خوب نایاب طریقې سره دی دا پخی په دې وجه دا موږ سره خلک ډیر زیات را روان دي په دې وجه ناظرین چې چاګه کہنا ہے کہ بٹیر صرف ضلع سوابی میں صرف یہاں پہ ہم پکاتے ہیں اور اسی وجہ اس کا ایک اور وجہ یہ ہے کہ یہاں پر سکون دہ آرام دہ ماحول ہے اس لیے زیادہ تر لوگ یہاں آتے ہیں اور ان کا بھی کہنا ہے کہ ہم نے پشاور سے اور اسلام آباد سے کوکنگ جو کرتے کوکر وہ منگوائے اور یہ وجہ ہے کہ یہاں لوگ خاص دلچسپی لیتے ہیں اور لیڈیز بھی یہاں آتی ہے اور جینٹس بھی آتے ہیں اس کے علاوہ بچے پرس کی تقریباً سمرا خلق راضی یہ تقریباً 500-600 کسان منگا سر راضی دلتا ہے اور دہی دمنگا سروس ورکو چچا کا کہنا ہے کہ ہمارا سروے جو ہے بہت فاسٹ ہے اور دن میں تقریباً 500-600 لوگ یہاں آتے ہیں اور یہاں کھانا کھاتے ہیں تو ناظرین ہمارا پروگرام آج کا پروگرام اختتام تک پہنچتا ہے کیمرہ مین اختر زمان خان کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں میں ہوں ارباب عاصم راہ ٹی وی سوابی